امام رضا علیہ السلام کی زیارت کے لیے امام رضا کی زیارت کا بے انتہا ثواب ہے. جس نے امام کی زیارت کی تو 70,000 حجوں کا ثواب ہے. میں تمام مومنین کی طرف سے نائب الزیارہ ہوں اور امام کی بارگاہ میں سلام عرض خدمت کرتا ہوں تمام مومنین کا. گیلیاں چھوٹی چھوٹی بنائی گئی ہیں تاکہ تجمع نہ ہو سکے. ذریعے امام رضا السلام علیکم یا غریب الغربا، السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیکم یا السلام علیکم یا انیس المفوز، السلام علیکم ایها المدفون بارزتوس، السلام علیکم یا قیس الشیعت المبارک فی یوم الجزا، السلام علیکم یا سلطان العرب والعجم، السلام علیکم یا ابن حسن علی بن مسرزا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم تقبل منا انک انت السميع العليم، رحمتك يا ارحم الراحمين. تک جو ہم زیارت پڑھتے تھے تصور و خیال نہیں ہوتا تھا، آج خود ذریعہ امام رضا علیہ السلام کے سامنے کھڑے ہو کر یہ شرف حاصل ہو رہا ہے کہ خود ذریعہ کو دیکھ کر ہم سلام کرتے ہیں کہ السلام علیکم یا سلام علیکم یا سلطان العجم، السلام علیکم یا اللهم صل على محمد وآل محمد. عظم الله لكم الأجر يا شيعة بقرب محرم وما هي إلا أيام، وننادي يا حسين يا أبا عبد الله. عظم الله لك الأجر يا رسول الله ويا أمير المؤمنين ويا فاطمة يا سيدتي نساء العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. مسجد گوہر شاد ایک بزرگ اور جامع مسجد ہے.